ہیر سے حاجی ناصر خان پٹھان سے حاجی تاج محمد چابری سے بھوک مانگ گئے کھڑک جمامنے دے چرخے دی دھو کھڑی گئی مجلی دے مٹھڑے سر نہ رہے عاشق دی دھو کھڑی گئی اے سامن اگلے سامن نہ رہے کوئی دی دھو کھڑی گئی جنہ لا کے طور نے بھائی دانے شدے و مخلو پڑی گئی اگر طبیعت خوشے تو ہٹی نہ باستے زور دار ہماری ہمڑی چاہی دی ہے شاباش شاباش خوشاباش لیا چودھری پاس سے چودھری نبی نمبر بڑھے چھے آ بڑھے چھو شاباش شاباش گجر شربا چودھری حمد علی گجر زلہ سیار گو بڑی مہربانی خانہ سے خان سترک سے ڈاکٹر اسلام سترک سے حاجی حسین خان سترک سے فخر عباس کابری سے بڑی مہربانی شکریہ ادا کر رہے جناب فراز المار بگو پھٹی سے جام راشد جونا سے آیا خوشاباد شوٹنگ باری بال گروڈ آمد خوش آمدی اپنی آمد دی ہے سنو لکھ 500 روپیہ اینا تشریف آمدی حاصل افضائی دی پر حد شکر خدا آیا آیا خوش آمدہ جاگ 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 آمد اچھا آمد اچھا آمد اچھا آمد اچھا کیا باز چودری نبید آمد بڑے زلہ حاصل آیا شاباش شاباش مسلمانو شاباش کیا بات ہے فیڈوان صاحب کیا بات ہے سلیم رضا فیڈوان ضلع بکھر واہ بکھر آ لے آ ہائے اوڑے چا ہائے ہائے کیا بات کیا بات جیڑا بندے اور ساڑی نہ بنے سی بڑے اس حق رکھدا واہ بڑے جو پانچ نارا ہے پانچ تنی سوا لکھ نارا ہے حیدری جی بڑی مہربانی باٹا بال دا شہزادہ کھلاڑی شانی وشی صاحب والی بال گرو نام تے خوش آمدید شت بسم اللہ جی کیا بات ہے وشی صاحب اور امجد مولا وشی صاحب پھر شاہ پٹنا وشی والا شوٹنگ والی بال گرو نام تے خوش آمدید ہاں جی لیکن بال ہو گیا اوٹ جی جاگ سو جاگ سو جاگ سو یہی بڑی مہربانی شکریہ ادا کر دیا قابل عزت قابل احترام کیا بات ہے شب کا دھول سے اللہ تعالیٰ جناب دی زندگی دراز کرے شوٹے کے بالی بال گروڈ آمد سے خوش آمدی آئے ابڑا چھوئے آئے ابڑا چھوئے جیڑا بندہ ناڑی مرسی آنا مدی نہیں لے بیسی کیا بات ہے بڑا چھا کیا بات ہے بڑا ایسے بندہ غیرت مان تھا میں کچھ مانو میں ہوتی کلر کریں گے حق بڑھ جائے خوددار انسان کے گھر کو لوپا عرب لکھی میں حق بڑھ جائے اب بندہ ہی ہو جیا کیا سے اگر سی کے بندہ راٹ سدی میں حق بڑھ جائے اور جیڑا پگڑی بیس کے کچھ یہاں لائے اور مار کھتی میں حق بڑھ جائے علاقے دی عوام اگر میں چند بیس رپورٹر تو گریز کرو
بڑی مہربانی ملک علی عباس صاحب شکریہ ادا کرتے ہیں جناب فلک احمد عثمان عباس صاحب بڑی مہربانی محمد